अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपको मेरी वीडियो में खुश आमदीद। दोस्तों, पाकिस्तान शोबिज़ इंडस्ट्री के मशहूर अदाकार ज़ाहिरी तौर पर तो बहुत ज़्यादा आयाशाना ज़िंदगी गुजारते हैं, लेकिन दोस्तों क्या आपको पता है कि कुछ अदाकार ऐसे हैं जो कि पहले बहुत ज़्यादा गरीब थे और अब बहुत ज़्यादा अमीर हो चुके हैं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम ऐसे ही कुछ अदाकारों का जिक्र करेंगे जो पहले बहुत गरीब थे और उनके पास खाना खाने के भी पैसे नहीं हुआ करते थे, लेकिन आज वो बड़ी बड़ी गाड़ियों में घूमते फिरते हैं। तो चलिए दोस्तों, बिना वक्त को ज़ाया किए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। नंबर 1, वहाज अली। दोस्तों, वहाज अली पाकिस्तान के मौजूदा दौर के एक बहुत ही मशहूर एक्टर हैं, लेकिन दोस्तों आप सब ये सुनकर हैरान होंगे कि इनका ताल्लुक भी पहले एक गरीब घराने से था। दोस्तों, वहाज अली का कहना है कि इनके वालिदैन इनका खर्चा जो है बहुत मुश्किल से उठाते थे और इन पर जो है अपनी हैसियत से बढ़कर खर्चा किया करते थे। वहाज अली का कहना है कि मुझे पता होता था कि मेरे वालिदैन अपनी हैसियत से बढ़कर मुझ पर खर्चा कर रहे हैं, इसीलिए मैं खूब मेहनत करता था। ग्रेजुएशन के बाद मैंने एक ऑफिस बॉय की हैसियत से काम किया। वहाँ पर मेरी मुलाकात एक डायरेक्टर से हुई। उसने मुझे मशवरा दिया कि मैं फ़िल्म इंडस्ट्री ज्वाइन करूँ। इसके बाद मैंने अपनी किस्मत आजमाई और चंद छोटे मोटे रोल किए। इसके बाद दोस्तों वो वक्त भी आया जब छोटे मोटे रोल वहाज अली के टीवी पर चलने लगे और इसके बाद इन्हें अहद वफा ड्रामे में भी सिलेक्ट कर लिया गया और इस ड्रामे से इनकी कामयाबी और शोहरत का आगाज़ हुआ। इसी तरह एक गरीब घराने से ताल्लुक़ रखने वाले वहाज अली ने अहद वफा ड्रामा से बहुत ज़्यादा शोहरत हासिल की और अब ये एक अमीर तरीन एक्टर बन चुके हैं। नंबर 2, इमरान अशरफ। दोस्तों, आप सब यकीनन इमरान अशरफ को जानते ही होंगे। इन्होंने भोला का किरदार अदा करके खूब शोहरत हासिल की है और इससे पहले ये बहुत ज़्यादा गरीब थे। दोस्तों, ये ड्रामा करने के बाद ये बहुत ज़्यादा मशहूर हुए और इन्हें खूब शोहरत मिली, लेकिन दोस्तों इस ड्रामा से पहले ये बहुत ज़्यादा गरीब थे और बहुत मुश्किल हालात में ज़िंदगी गुजार रहे थे, जिस बात का एतराफ़ जो है ख़ुद इमरान अशरफ काफ़ी सारे इंटरव्यूज़ और कुछ टीवी शोज़ में भी कर चुके हैं। दोस्तों, इमरान अशरफ का कहना है कि ये पहले जो है गलियों में खाली जेब के साथ फिरा करते थे और ये लोगों की गुलामी भी कर चुके हैं और उन्हें चाय भी पिला चुके हैं और इसके साथ साथ आटा भी गूंद चुके हैं। दोस्तों, इमरान अशरफ को कहना है कि फिल्म स्टार बनने से पहले इन्हें बड़े लोगों और बड़े एक्ट्रेसेस ने बहुत ज़्यादा जलील किया, लेकिन इमरान अशरफ ने कभी भी हार नहीं मानी। यही वजह है कि दोस्तों अब ये अपनी माँ की दुआओं और अपनी खूब मेहनत की वजह से एक बहुत ही कामयाब और मशहूर अदाकार बन चुके हैं और इसी के साथ साथ मज़ाकरात टीवी शो में काम करते हुए भी दिखाई देते हैं। नंबर 3, खलीलुर रहमान कमर। दोस्तों, खलीलुर रहमान कमर को आप सब यकीनन जानते ही होंगे। ये पाकिस्तान शोबिज़ इंडस्ट्री के मशहूर ड्रामा सीरियल मेरे पास तुम हो और प्यारे अफजल जैसे बड़े ड्रामों के राइटर भी रह चुके हैं और ना सिर्फ ये एक राइटर हैं बल्कि अब शोबिज़ इंडस्ट्री के एक मायनाज शख्सियत भी बन चुके हैं। दोस्तों, आजकल इनके पास इज़्ज़त, दौलत, शोहरत सब कुछ मौजूद है, लेकिन पहले ये बहुत गरीब हुआ करते थे और इनके वालिद मजदूरी किया करते थे। दोस्तों, खलीलुर रहमान कमर का कहना है कि ये पहले बहुत ज़्यादा गरीब हुआ करते थे। इनको पहले से ही पढ़ने लिखने का और राइटर बनने का शौक़ था, लेकिन इनके वालिद कहा करते थे कि इस मुल्क में राइटर का कोई मुकाम नहीं है और इनके वालिद चाहते थे कि इनका बेटा बड़ा होकर बैंकर, डॉक्टर या फिर इंजीनियर बन के अपने ख़ानदान को जो है गुर्बत की चक्की से निकाल ले। दोस्तों, ख़ुद खलीलुर रहमान कमर का कहना है कि हम बहुत ज़्यादा गरीब थे और इतने गरीब थे कि मैं रात को चाँद की रोशनी में पढ़ा करता था। मैं एक अच्छा तालिब इल्म था, इसीलिए मैंने अपनी सारी तालीम जो है स्कॉलरशिप पर पूरी की और तालीम पूरी करने के बाद मुझे बैंक में एक जॉब भी मिल गई। इनका कहना है कि हालात बहुत ही अच्छे जा रहे थे, लेकिन एक दिन बैंक में एक झगड़े की वजह से इनको ये नौकरी छोड़ना पड़ी और उसके बाद इन पर दोबारा से जो है बुरे हालात आ गए और उसके बाद बात जो है फाकों तक आ पहुंची और इनके छोटे बच्चे जो है भूख की वजह से रोया करते थे। दोस्तों, फिर इसके बाद खलीलुर रहमान का कहना है कि मुझसे फिर ये रहा ना गया और फिर मैंने लिखना शुरू कर दिया और ऐसा लिखा कि मैं सबके दिल में घर कर गया और आज मैं पाकिस्तान का सबसे हाईएस्ट पेड राइटर बन चुका हूं। आज ये एक सीरियल के बदले 50 लाख रुपए लेते हैं और इनका कहना है कि आज पाकिस्तान में इतने ज़्यादा पैसे कोई भी राइटर नहीं लेता जितने मैं लेता हूं। आज दोस्तों इनके पास एक नहीं बल्कि बड़े काफ़ी सारे बंगले हैं और इनके पास काफ़ी गाड़ियां भी मौजूद हैं, लेकिन अपने ये पुराने मोहल्ले को नहीं भूले और ये अपने पुराने मोहल्ले में
کبھی کبھار جاتے رہتے ہیں اور وہاں پر ناشتہ بھی کرتے ہیں۔ نمبر 4، فیروز خان۔ دوستو فیروز خان پاکستان کے موجودہ دور کے بہت ہی زیادہ مشہور ایکٹر بن چکے ہیں اور ان کا شمار پاکستان کے اب امیر ترین اداکاروں میں ہوتا ہے۔ دوستو انہوں نے ڈرامہ، سیریل، کھانی اور خدا محبت سے خوب شہرت حاصل کی ہے اور اب یہ پاکستان کے کروڑوں لوگوں کے دلوں پر راج کرتے ہیں۔ لیکن دوستو اصل میں پہل یہ بھی بہت غریب ہوا کرتے تھے۔ ان کا کہنا ہے کہ ان کے والد ایک ٹیکسی ڈرائیور تھے اور میں 2 بہنوں کا ایک اکلوتا بھائی تھا، اور گھر والوں کا کہنا یہ تھا کہ میں اچھی پڑھائی کروں تاکہ بڑا ہو کر ایک بڑا آدمی بن جاؤں اور اپنے خاندان کو غربت کی چکی سے نکال لوں۔ لیکن دوستو ان کا کہنا ہے کہ میں پڑھائی میں بہت اچھا تھا، لیکن میرے والدین کچھ مجبوریوں کی وجہ سے میری اسکول کی فیس ادا نہ کر سکے، جس کی وجہ سے مجھے اسکول چھوڑنا پڑا۔ اس کے بعد میں گھر میں بیٹھا رہتا تھا اور مجھے لگتا تھا کہ میری زندگی کا اب کوئی بھی مقصد نہیں ہے اور میں بہت زیادہ مایوس ہو گیا تھا۔ لیکن پھر میری بہن حمائمہ نے اپنے گھر کو سپورٹ کرنے کے لیے شوبز انڈسٹری میں قدم بڑھایا اور یہ آہستہ آہستہ شوبز کی بلندیوں کو چھو گئی اور اس طرح ان کے گھر کے حالات ایک دم ٹھیک ہو گئے۔ لیکن دوستو پھر فیروز خان کو خیال آیا کہ مجھے بھی کچھ بننا ہے، اور اس کے بعد ان کو ہما کی وجہ سے ڈرامہ میں چھوٹے موٹے رول مل جایا کرتے تھے۔ لیکن پھر آہستہ آہستہ کامیابیوں کی سیڑھی پر چڑھتے چڑھتے یہ بھی ایک کامیاب اداکار بن گئے اور آج یہ شوبز کے ٹاپ ایکٹر میں شمار کیے جاتے ہیں۔ دوستو آج یہ اتنے کامیاب ہو چکے ہیں کہ جس ڈرامہ سیریل میں بھی یہ کام کرے وہ خود بخود ہی ہٹ ہو جاتا ہے۔ نمبر 5، آغا علی۔ دوستو آغا علی کا کہنا ہے کہ ان کے پاس پہل زندگی میں سب کچھ تھا، لیکن دوستو جیسے ہی ان کے والد نے وفات پائی ان پر برے حالات آ گئے، اور دوستو اس کے بعد یہ اپنے نانا کے گھر شفٹ ہو گئے۔ وہاں پر دوستو جب ان کے نانا وفات پا گئے تو ان کے ماموں نے جب دوسری شادی کی تو ان کے ماموں ان پر زیادہ توجہ نہیں دیتے تھے۔ اس کے بعد انہوں نے کرائے کے گھر میں رہنا شروع کر دیا۔ دوستو آغا علی کا کہنا ہے کہ انہوں نے کئی مرتبہ گھر چینج کیے، کیونکہ کبھی تو ان کے پاس مکان کا کرایہ نہیں ہوتا تھا تو کبھی بجلی کا بل، اسی لیے ان کا بچپن 8، 10، 15 گھروں میں گزرا ہے۔ دوستو آغا علی کا کہنا ہے کہ ہمارے کزنز بہت زیادہ امیر تھے اور ان کے پاس سب کچھ ہوا کرتا تھا، اسی لیے وہ ہمیں حقارت کی نظر سے دیکھتے تھے۔ میں نے آہستہ آہستہ اپنی پڑھائی مکمل کی، کبھی اسکول بھی نہیں جایا کرتا تھا اور کبھی چلا جایا کرتا تھا۔ جب بات کالج پر آئی تو والدہ نے کہا کہ تم کوئی کام کرو کیونکہ ہمارے پاس فیس نہیں ہے تمہیں پڑھانے کی۔ لیکن دوستو ان کا کہنا ہے کہ جیسا کہ میں ایک اچھا اسٹوڈنٹ تھا اسی لیے میں نے اسکالرشپ پر اپنی پڑھائی مکمل کی۔ اس کے بعد میں نے بھی شوبز کی فیلڈ میں آنا چاہا۔ میں بھی اپنے والد کی طرح ایک ہیرو بننا چاہتا تھا۔ مجھے لگا تھا کہ میرے گھر والے مجھے سپورٹ کریں گے، لیکن میرے چاچو ماموں کسی نے بھی مجھے سپورٹ نہیں کیا۔ اس کے بعد میں کراچی آ گیا اور میں نے سوچا کہ اگر مجھے گھر والوں نے سپورٹ نہیں کیا تو مجھے میرے والد کے دوست سپورٹ کریں گے اور میرا اس فیلڈ میں ویلکم کریں گے، لیکن انہوں نے بھی مجھ سے منہ موڑ لیا۔ اس کے بعد قدرت کا کرنا ایسے ہوا کہ مجھے چھوٹے موٹے رولز ملنا شروع ہوئے۔ اس کے بعد کافی ریجیکشن کا سامنا کرتے کرتے میں ایک کامیاب اداکار بن گیا، اور آج ان کا کہنا ہے کہ میں آج اتنے پیسے لیتا ہوں ڈرامہ کرنے کے جتنا کوئی سرکاری آفیسر اپنی ریٹائرمنٹ پر لیتا ہے۔ نمبر 6، فرقان قریشی۔ دوستو فرقان قریشی کی والدہ جب یہ چھوٹے تھے تو اس وقت ہی وفات پا گئی تھی۔ ان کے والد بینک میں ایک معمولی سی جاب کرتے تھے، لیکن دوستو بدقسمتی سے ان کے والد بھی وفات پا گئے۔ والد کی وفات پر یہ اے لیول کر رہے تھے، لیکن جب والد کی وفات ہوئی تو ان کے پاس کفن دفن دینے کے بھی پیسے نہیں تھے، اور والد صاحب صرف اور صرف 1200 روپے چھوڑ کر گئے تھے۔ اسی لیے محلے والوں نے ان کے والد کے کفن دفن کا انتظام کیا۔ اس کے بعد ان کی بڑی بہن نے ان کا خرچہ اٹھایا اور وہ ایک جاب کرنے لگی، لیکن ان کی جاب کی سیلری اتنی تھی کہ گھر کا خرچہ اور بجلی کا بل ہی بڑی مشکل سے پورا ہوا کرتا تھا۔ فرقان قریشی کا کہنا ہے کہ میں بھی فیملی کو سپورٹ کرنا چاہتا تھا، لیکن نہ تو میرے پاس کوئی ڈگری تھی اور نہ میرے پاس کوئی ہنر تھا، اور اس کے بعد میں نے اپنے شوبز کے شوق کو پورا کرنا چاہا اور میں نے چاہا کہ میں شوبز میں آؤں۔ لیکن میں نے کئی آڈیشن دیے، لیکن مجھے کبھی بھی کوئی بھی بڑا رول نہیں ملا۔ کبھی چھوٹا موٹا رول مل جاتا، جیسا کہ چائے لے کر آئیں یا پھر کپڑا مار کر صاف کرنے کا۔ لیکن دوستو ان کا کہنا ہے کہ 10 سال اس طرح گزرے اور بڑے مشکل گزرے، پھر آہستہ آہستہ مجھے بڑے رول ملنے لگے اور اس کے بعد میری کامیابی کا آغاز ہو گیا۔ آج یہ بہت زیادہ امیر ہو چکے ہیں اور آج ان کے پاس سب کچھ موجود ہے۔ تو دوستو یہ تھے وہ مشہور پاکستانی اداکار جنہوں نے ایک غریب گھرانے میں آنکھ کھولی۔
دوستوں ان میں سے آپ کا فیورٹ کون ہے کمنٹ میں لازمی بتائیں۔ کل ملتا ہوں نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت، دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اللہ حافظ۔